अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, BNN न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सैयद ताहिर वहीउद्दीन। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है कारोबारी शख्सियत सैयद ज़ाहिद हुसैन गिलानी। आइए उनसे जानते हैं कि वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने दूसरी बार जो वज़ारत उज़्मा का उन्होंने हलफ उठाया है, एक बार पहले भी वो वज़ीर आज़म रह चुके हैं, इस बार भी उन्होंने वज़ारत उज़्मा का हलफ उठाया है। आपके ख्याल के मुताबिक ये पाकिस्तान को किस विजन के मुताबिक लेके चलेंगे? क्या मज़ीद तरक्की करेगा पाकिस्तान? जी, मेरे राय में या मेरी आज तक का जो एक्सपीरियंस है, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को इससे बेहतर एडमिनिस्ट्रेटर आज तक नहीं मिला। सभी लोगों की कारकर्दगी देख लें, लेकिन शहबाज शरीफ एक ऐसी शख्सियत है कि जो बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर है, और यही एक वाहिद बंदा है जो पाकिस्तान को इन हालात से निकाल सकते हैं। और ये पाकिस्तान की खुशकिस्मती है कि शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मुंतखब हुए हैं, और हम उम्मीद रखते हैं कि पाकिस्तान इन क्राइसिस से निकल जाएगा। जो मरियम नवाज है उन्होंने पाकिस्तान की वो पहली खतून है जो वज़ीर आला बनी है, उन्होंने हलफ उठाया, नौजवान क़यादत है और यूथ को आगे लेकर चलने वाली है। क्या आप समझते हैं कि पहले मोहसिन नकवी भी जो निगरान वज़ीर आला रह चुके हैं, उन्होंने भी पंजाब में बहुत ज़्यादा काम किया है, जिस तरह शहबाज शरीफ की बागा बाग दौड़ रहती थी, इसी तरह ये भी इतने एक्टिव थे। क्या आप समझते हैं कि मरियम नवाज भी इतनी एक्टिव होगी? देखिए जी, मरियम नवाज साहिबा के लिए एक टफ टारगेट है। जो गोल्स या जो चीज़ें अचीव की हैं शहबाज शरीफ साहब ने, लाहौर को दुनिया के तरक्की याफ्ता शहरों के मुताबिक कर दिया था, और मोहसिन नकवी साहब ने बहुत अच्छा काम किया। और अब इनके सामने एक बड़ी मिसालें हैं मरियम साहबा के सामने कि वो इस लेवल पे जाती हैं या नहीं, लेकिन उम्मीद यही करते हैं कि उसी माहौल में वो पली बड़ी हैं, वही जीन्स हैं, और जो एडवांटेज है कि वो अभी इस कंडीशन में है कि वो भाग दौड़ कर सकती हैं। उनकी पिछले दिनों में एफर्ट्स जो हम देखी, जो पिछले दिनों में जो उन्होंने जलसे किया, जो कुछ भी किया, उससे साबित होती है कि वो बाहिम्मत हैं और काम कर सकती हैं। और शुरू में जो उनके जो अभी स्टार्ट में जो उनके आर्डर्स आए हैं, उससे लगता है कि वो पुरअज़म हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि उनकी क़यादत में पाकिस्तान और पंजाब तरक्की करेगा इंशाअल्लाह। आपके हल्के के राना तनवीर हुसैन पहले भी वफाकी वज़ीर रह चुके हैं, वज़ीर तलीम रह चुके हैं। राना तनवीर साहब का जो है ना, उन्होंने N113, N114 और ननकाना के भी जो है ना वो कमान संभाली हुई है इलेक्शन के दिनों में। आप क्या समझते हैं कि राना तनवीर साहब ने इन पर पूरा फोकस किया हुआ है? देखें जी, मैं समझता हूँ कि राना तनवीर साहब एक बड़े सीजनड पॉलिटिशियन है और बड़े मैच्योर पॉलिटिशियन है। उनका बड़ा होल्ड है अपने एरियाज़ में ना, जो वो 3-4 हलकों पे वही लीड कर रहे थे, उनको गाइड कर रहे थे, सब जगह पे टाइम दे रहे थे, और उन्होंने सीटें विन भी की हैं। लोग ने जैसे कहते हैं ये फ़ख्र पाकिस्तान है, कुछ लोग कहते हैं जी ये शेर पंजाब है, तो ये शेर पंजाब जो कहते हैं ये गलत नहीं कहते। और आप देख सकते हैं कि पिछले अरसा में जब वो MNA नहीं रहे, काम तो वो लोगों के करते रहे हैं, लेकिन हमारे एरिया में इतना अमन की फ़ज़ा नहीं रही। वो लोग कहते हैं ना कि अपने घर के शेर को ना मारो, बाहर के कुत्ते आकर आपको चीर फाड़ जाएंगे। तो इनको हमने पीछे करने की सज़ा ये हुई है कि लोग यहाँ अमन ख़राब हुआ है, बहुत से दूसरे हल्के हो गए। जो हमने नुमाइंदे सेलेक्ट किए थे वो इस काबिल नहीं थे कि ग्रिप कर सके सारे हालात को। हम उम्मीद करते हैं कि राना साहब, चूँकि ये और मरीदके के लिए तो ये ज़्यादा फ़ख्री बात है कि अगर ये अच्छे ये वजारत पे जाएंगे तो जो कुछ बेनिफिट्स मिलेंगे वो मरीदके के एरियाज़ को मिलेंगे। अच्छी वजारत इनको मिलेगी, उनके बेनिफिट्स इधर मिलेंगे, उनको उनकी ग्रिप अच्छी होगी तो इंतज़ामिया अच्छी कंट्रोल्ड होगी, ये जराइम ये चीज़ें सारी वो कंट्रोल हो सकती है। अगर कोई कमज़ोर MNA यहाँ आ जाता या ऐसा जो हुकूमती पार्टी का नहीं है तो हालात यहाँ कंट्रोल नहीं हो सकते थे। और राना तनवीर साहब जो एक सीजनड पॉलिटिशियंस हैं, मैच्योर पॉलिटिशियंस हैं, उनको पता है ये कैसी चीज़ें हैंडल करनी है। और हम समझते हैं कि ये हमारे इलाके की खुशकिस्मती है कि इन जैसा स्ट्रॉन्ग पॉलिटिशियन हम में है। और मरीद के और इसके गिरदनवा के जो देहात हैं या इलाके हैं या ये जो हल्का है, श्योरली ये तरक्की करेगा इंशाल्लाह। राना तनवीर हुसैन साहब 3 बार MNA रह चुके हैं। इस बार उनके भतीजे राना अहमद अतीक अनवर
وہ MNA کے کینڈیڈیٹ تھے، وہ جیتے ہیں، وہ منتخب ہوئے ہیں، اور رانا تنویر صاحب نے اپنے حلقے میں بے شمار کام کروائے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ رانا عتیق صاحب بھی اسی ویژن کے مطابق کام کریں گے؟ دیکھیں جی، رانا عتیق صاحب سے میری ملاقات ہوئی ہے الیکشن سے کچھ دیر پہلے۔ کچھ بندے کا پہلے ایک امیج ہوتا ہے کہ یار یہ بندہ کچھ کس طرح کا ہوگا، لیکن جب ان سے ملاقات ہوئی تو بڑے ایک نفیس آدمی ہیں۔ ان میں ایک رنگ نظر آتا ہے جو نوجوان نسل میں ایک پڑھے لکھے بندے میں جو ہونا چاہیے، اور میں بڑا پر امید ہوں کہ وہ بہت اچھا کام کریں گے۔ کیونکہ ڈسٹرکٹ چیئرمین وہ پہلے رہ چکے ہیں نا، ڈسٹرکٹ شیخ پورہ میں بے شمار انہوں نے کام کروائے، ترقیاتی کام کروائے ہیں۔ اب تو وہ MNA ہیں، اور آپ کے نظریے کے مطابق مریدکے میں بہت سارے ایسے کام ہیں جو ابھی تک پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں، کیا وہ بھی مکمل کرنے کی کوشش کریں گے؟ دیکھیں، وہ ایک ڈیسنٹ آدمی ہے، مجھے ان سے بات کرنے سے پتہ چلا کہ ان کا ویژن بڑا کلیئر ہے، اور یہاں بھی انہوں نے کہا جی میں یہ بتا مافیا اور یہ ساری چیزیں میں ختم کروں گا، اور ان کا ویژن بڑا کلیئر تھا، اور بڑی ڈیسنٹ گفتگو کرتے ہیں اور پرعزم ہے، اور وہ کریں گے، مجھے تو یہی لگ رہا ہے انشاءاللہ، اور یہ مریدکے کی خوش قسمتی ہے۔ جس طرح کہ پہلے بھی 3 سال کی حکومت میں رہ چکا ہے، کیونکہ نوجوان قیادت کو کوئی روزگار نہیں ملا، اب یہ حکومت نئے ویژن لے کے آ رہی ہے، نئے نمائندے انہوں نے منتخب کیے ہوئے ہیں، اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ملک میں بے روزگاری کم ہو جائے گی؟ دیکھیں جی، پہلے بھی میاں نواز شریف صاحب کا جو دور تھا نا، وہ ایک امید کا دور تھا۔ اس دور میں بھی انڈسٹری گرو کی تھی، ان کا ویژن تھا، انڈسٹری چلتی تھی، لوگوں کو روزگار ملتا تھا، اور یہ بھی انہی کی ٹیم ہے، اور امید ہے کہ یہ ساری چیزیں دوبارہ لائن اپ ہوں گی اور انڈسٹری چلے گی اور نوجوان کو روزگار ملے گا۔ مارچ کو ویسے بھی جو ہے نا خواتین کا عالمی دن منایا جاتا ہے، کیونکہ جو عورت کا مقام ہوتا ہے نا، وہ بہت اونچا مقام ہے۔ جب جس کا رتبہ اور مقام بڑھ جائے نا، ویسے بھی اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے، کیونکہ عورت ایک ماں کی شکل میں بھی ہے، بہن کی شکل میں بھی ہے، بیوی کی شکل میں بھی ہوتی ہے۔ کیونکہ 8 مارچ کو ان کے حقوق کے لیے لوگوں نے، عورتوں نے احتجاج کرنا ہے، ہمارے حقوق ہمیں ملنے چاہیے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو خواتین ہیں ان کے حقوق، اسلام تو ویسے بھی اجازت دیتا، مردوں کے برابر ان کو حقوق ملنے چاہیے، کیا جو ان کا احتجاج ہے یا ان کا عالمی دن ہے ان کو حقوق مل رہے ہیں کہ نہیں؟ دیکھیں، مجھے نہیں لگتا ہے۔ اسلام آلریڈی عورتوں کو بہت حقوق دے رہا ہے، ہمارے لاز میں، ہمارے قانون میں بھی سب کچھ ہے۔ اصل چیز ہے کہ ہمارے یہاں لٹریسی ریٹ بہت کم ہے۔ اگر لوگ پڑھ جائیں، یہ چیزیں سمجھیں، یہ گھر گھر کے سمجھنے کا مسئلہ ہے۔ جہاں پڑھے لکھے گھرانے ہیں وہاں عورتوں کو حقوق ملتے ہیں، اسلام میں بھی ملتے ہیں، اسمبلیوں میں بھی سیٹیں ملتی ہیں، سارا کچھ ہے۔ یہ ایک ٹوٹل سسٹم چینج ہونے والا ہے، کچھ لوگوں کی جو تھاٹس ہیں وہ چینج ہونے والی ہے، اور وہ لٹریسی سے اور مختلف جو انٹلیکچوئلز ہیں اس پہ لیکچر ہوں تو پھر یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں۔ آپ کے جس طرح آپ کو پتا کہ 2-4 دن پہلے ایک واقعہ ہوا اشرا بازار میں، بہت بڑا واقعہ ہوا کہ وہاں پر ایک خواتین نے عربی لباس پہنا ہوا ہے، جس طرح وہ بے حرمتی ہو رہی ہے، جس طرح کوئی آیات لکھی ہوئی ہے، ویسے لکھا ہوا تھا حلوہ حلوہ، ہزاروں لوگ مارنے والے تھے، بچانے والا کوئی بھی نہیں تھا ان میں، ہزاروں کی تعداد میں، سینکڑوں کی جو ہجوم ہے ان میں سے ایک عورت آئی، اس نے ایک عورت کو بچایا۔ آپ کے اندازے میں وہ ٹھیک تھا؟ دیکھیں جی، لوگوں کا اس پہ حملہ کرنا بالکل غلط تھا۔ یہ ہمارا امیج دنیا میں کوئی اچھا نہیں جاتا اس طرح کے واقعات سے۔ لوگ نہیں سمجھتے، وہ بڑا شارٹ کٹ راستہ ڈھونڈتے ہیں جنت میں جانے کا نا جی، کہ جی فٹافٹ کسی کو، لیکن اسلام کی اصل تعلیمات تو ایسا نہیں ہے۔ اور میں تو اس کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں، وہ جو لیڈی SP ہیں، کہ انہوں نے اس موقع کو ہینڈل کیا۔ اگر نہ کرتے تو ان لوگوں کو بھی شرمندگی ہونی تھی، اور دنیا میں بھی ہمارا امیج اچھا نہیں جانا تھا۔ ان چیزوں کو ایڈریس کرنے کے اور بہت سے طریقے ہیں۔ اگر وہ واقعی ہر مسلمان اسلام کے لیے کٹ مرنے کے لیے تیار ہے، لیکن یہ نہیں کہ جس کے جو سمجھ میں آئے وہ اس پہ چل پڑے، اس کے لیے کوئی واضح لائنز ہونی چاہیے اور لوگوں کو سمجھنا چاہیے ان چیزوں کیونکہ ہمارا معاشرہ اس طرف چل رہا ہے نا کہ ہم کہتے ہیں نا پہلا پتھر وہی اٹھائے جس میں کوئی عیب نہ ہو۔ عیب تو سب میں ہوتے ہیں، اور پتھر اٹھانے والے سارے ہی ہوتے ہیں، بچانے والا ان میں کوئی بھی نہیں ہوتا۔ ہر بندہ نا ہر چیز کو اپنا گستاخی رسول اور ان چیزوں سے منسوب کر رہا ہے، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ پاکستان کا امیج خراب ہوتا ہے، اسلام کا امیج خراب ہوتا ہے۔ اسلام امن کا مذہب ہے، اس کو پہلے جانچا جائے، یہاں عدالتیں ہیں، ساری چیزیں ہیں، اس کو جانچا جائے، پھر اس کے مطابق فیصلہ کیا جائے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ امید ہے کہ لوگ آہستہ آہستہ اس کو سمجھنا شروع ہو جائیں۔